बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान और मकबूजा कश्मीर के जो हालात हैं वो संगीन तर होते जा रहे हैं और जो दुनिया भर के लिए तशवीश का बायस बनते जा रहे हैं। इसके साथ साथ तुर्की अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा ने दौरा पाकिस्तान किया है, कश्मीर पे पाकिस्तान की मुकम्मल हमायत भी की है। इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पे भी बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन इसी साल होंगे और क्या आज़ाद कश्मीर में भी कोई तब्दीली आ सकती है, क्या क्या मनसूबा जात होंगे जो आज़ाद कश्मीर में बेरोजगारी का खात्मे का बायस भी बन सकते हैं। आज हमारे प्रोग्राम में राजा वकास नसीम साहब PTI आज़ाद कश्मीर के रहनुमा हैं, आपको खुशआमदीद राजा साहब, और उनके साथ तशरीफ रखते हैं ख्वाजा अब्दुल मतीन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, आप दोनों को खुशआमदीद। और क्या कहेंगे कि मकबूजा कश्मीर से हम आगाज़ करते हैं कि मकबूजा कश्मीर में जो तशवीशनाक सूरत हाल है, पूरी दुनिया इससे परेशान है, आप क्या कहते हैं? राशिद याकूब साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मकबूजा कश्मीर एक आलमी ज़मीन पर सवालिया निशान है। पिछले 70 साल से अक़वाम मुत्तहिदा के पास ना मुसलमान गए, ना पाकिस्तानी हुकूमत गई, ना पाकिस्तानी फौज गई। पंडित जवाहरलाल नेहरू खुद गया था कि कश्मीर के कज़िये का फैसला किया जाए। उसमें यह है कि कश्मीरी अवाम को ये हक दिया जाएगा एक बैलेट पेपर के जरिए कि वो पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं या हिंदुस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं। 80% कश्मीर की आबादी मुसलमान थी, बल्कि 82% थी, और वो पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते थे। हिंदू महाराजा था। इसी तरीके से रियासत जूनागढ़ में तकरीबन 60% आबादी हिंदू थी और 40% मुसलमान थी, और वहां महाराजा मुसलमान थे। हम लोगों ने कहा कि इस तस्वाब राय से फैसला होना चाहिए। हिंदुस्तान ने त्रिपुरा में, असम में, हैदराबाद, दक्कन में और जूनागढ़ में अपनी फौजें भेज दी और कहा क्योंकि वहां पे अक्सरियत हिंदुओं की है, महाराजा बेशक मुसलमान हो, हम इसको हिंदुस्तान का हिस्सा बनाएंगे। यही चीज सोच के 1947 में हमारे आबाओ अजदाद ने कहा कि फिर हमें भी हक है कि यहाँ 80%, 82% लोग मुसलमान हैं, पाकिस्तान के लिए प्यार मोहब्बत दर्द दिल रखते हैं, तो उन्हें पाकिस्तान में शामिल किया जाए। अनफॉर्चुनेट, ट्रैजिक और सैड ये हुआ कि उन्होंने कहा हेड्स भी विन टेल्स यू यूज, चित भी मेरी पट भी मेरी। वहां आवाम ज्यादा है तो हम आपके साथ बजोर शमशीर ले लेंगे, और यहाँ महाराजा हमारा है तो वो सेशन साइन कर सकता है। आज की सूरत हाल ये है कि हमारे और हिंदुस्तान के दरमियान मैड फिनोमिनन है, MAD, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन। हम भी एक न्यूक्लियर पावर है और वो भी न्यूक्लियर पावर है। कश्मीर के गैरतमंद लोगों ने 1988 से जो जंग आज़ादी, उससे पहले वो पुरअमन तौर पे कर रहे थे, और उसके बाद उन्होंने अपना हक हासिल करने के लिए बजोर शमशीर अपनी संगीनों के ताकत, हिंदुस्तान की संगीनों को चैलेंज किया मैदान में। पिछले 28 साल से हिंदुस्तान शबाना रोज मेहनत कर रहा है कि किसी तरीके से उनकी जज्बा हुर्रियत को दबा सके, उनको आजादी की शम्मा जो उनके दिलों में जल रही है उसको बुझाया जा सके। पिछले 526वां दिन है, आज 27वां दिन है, इससे बदतरीन लॉकडाउन पूरी दुनिया, रोए जमीन पे लार्जेस्ट कंसंट्रेशन ऑफ आर्म्ड फोर्सेस फॉर सिविलियन पॉपुलेशन, मतलब दुनिया के किसी भी खित्ते में सबसे ज्यादा फौजी जो सिविलियन आबादी के ऊपर रखे गए हैं वो कश्मीर की वादी में। लद्दाख, कश्मीर और वैली, ये तीन, जम्मू, ये सारे के सारे इलाके आग की शोलों में हैं। हमने हमेशा ये कहा है कि कश्मीर ना हमारा है ना तुम्हारा है, कश्मीर कश्मीरियों का है, और वो अपनी इस तस्वाब राय का फैसला इंटरनेशनल नॉर्म्स के मुताबिक करेंगे। बदतरीन रिप्रेशन है, टाडा के कानून है। अब उन्होंने वहां डोमिसाइल के जो फौजी वहां 10 साल से डिप्लॉयड है उसको वहां की शरीयत दी जाए। मतलब यह कि हिंदुस्तान की 1 अरब आबादी है, कश्मीर की 1 करोड़ आबादी है, तो उस अक्सरियत को अकलियत में तब्दील करने के लिए वहां से नकल मकानी की जाए। ये नकल मकानी, मतलब वो जो सोच रहे हैं वो ऐसा मुमकिन नहीं है। ख्वाजा साहब, आप कैसे तज्जिया करेंगे कि इंटरनेशनल जो बदलते हुए हालात हैं, इस तनाजुर में आप कश्मीर के इशू को कैसे देख रहे हैं? जो तुर्की अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा ने भी दौरा किया है, पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की हमायत भी की है। जी बहुत शुक्रिया राशिद याकूब। बात असल में यह है कि जो भी दौरा किया है दोनों वज़ीर ख़ारजा ने, जिन्होंने हमायत की, ये बहुत खुश आइंद है। ठीक है, क्योंकि इस वक्त आप देखते हैं कि जो इंटरनेशनल सतह पे वो वहाँ जो पजीराई नहीं मिल रही है, अमेरिका है, बरतानिया है, फ्रांस है, वो इस मसले को इंसानी मसले के तौर पर ले नहीं रही। तुर्की को आप देखें, जब से ये कश्मीर का मसला है उसने हमेशा हमारे साथ खड़ा रहा। ईरान को देखें आप, वो हमारे साथ खड़े रहे। OIC ने भी पिछला जो स्टेटमेंट उनका आया बड़ा ताकतवर तवाना था, और जिससे भारत ने बहुत एहतजाज भी किया। इसकी भी तकलीफ पहुंचेगी उन्हें। आपको याद होगा पिछले दिनों जब महातीर ने बयान दिया तो फिर मलेशिया पे उनकी तजारत पर पाबंदी लगा दी भारत ने। तो इस तरह के वो हथकंडे इस्तेमाल करता है। ये जो दुनिया है, मौजूदा दुनिया, ये मफादात की दुनिया है। दुनिया इस सारे मसले को, क्योंकि बहुत बड़ी मंडी है, कोई 1.25 अरब के करीब लोग बसते हैं इंडिया में, तो वहाँ उनकी जो चीजें, अशिया वहाँ ज्यादा बिकती हैं। ये मफादात की अमन होगा तो बिकेंगी ना।
इंडिया में मकबूजा कश्मीर के लोग बेचारे वहाँ बेअमनी है ना, इंडिया तो हिंदुस्तान में भी तो बदअमनी फैल गई है, वो फैलेगी, अभी भी फैलेगी। अभी किसान देखें सड़कों पर हैं, वो तमाम तबकात को उन्होंने रौंद के रख दिया है। मैं कर रहा हूँ कश्मीर की बात, ठीक बात है। कश्मीर के हवाले से हमें जो हमायत मिली, हमेशा से अच्छी हमायत मिली, लेकिन मैं ये सवाल करता हूँ, मेरा आलमी बरादरी से ये सवाल है, मुस्लिम दुनिया तो हमारे साथ तूहन करहन खड़ी रहती है हमेशा, आलमी बरादरी आप कारोबार के अलावा, तजारत के अलावा इंसानियत की रूह से भी देखें, दो मसले हैं। जब से बादशाहतें एक सदी कबल खत्म हो गई हैं, तो लोगों को हक दिया गया है कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं। वो है वोट का हक, राय शुमारी का, जिसका जिक्र किया मेरे भाई छोटे ने। वो राय शुमारी का हक मशरकी तैमूर के लोगों को मिल सकता है, तो कश्मीर के लोगों को नहीं मिल सकता। सही है। ये देखें, ये पिछली सदी का मौजूदा अहद के दो बहुत बड़े मसले, फलस्तीन और कश्मीर, ये आलमी जमीन पर खंजर की तरह पवित्र हैं। इनको गैरत खानी चाहिए जो आलमी बरादरी है। हमारे जाते हैं भाई, कश्मीरी भी जाते हैं, शोर डालते हैं, हमारी करारदादे ले भी लेते हैं, जलसे जुलूस भी होते हैं, लेकिन जिस तरह भारत पर दबाव डालना चाहिए था दुनिया को, दुनिया ने नहीं डाला। उन्होंने अपना कारोबारी मुफाद मद्देनजर रखा, लेकिन जमीर को भी देख रहे हैं। ये कल कलाम वक्त किसी और पर भी आ सकता है। ठीक बात है। असल में मैं समझता हूँ जो कश्मीर का मसला है, ये इनकी कश्मीरियों का जुर्म और फलस्तीनियों का जुर्म एक ही है। इन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है। आप देखें, कहीं भी कोई दूसरे जो तबकात है, मज़ाहब है, उनका कोई मसला हो तो यूनाइटेड नेशन भी फौरी फोर्सेज भेजता है। सही है। तो क्या कश्मीर में फोर्सेज नहीं भेजी जा सकती? सही है। फोर्सेज भेज के राय शुमारी कराएं। आप वादा कर रखा है पूरी दुनिया ने, दुनिया जब वादा खिलाफी करेगी कश्मीरी के साथ, तो कल कला कश्मीरी अगर इस तरह का कोई वहाँ मिसहैप हो जाता है बहुत बड़ा, तो फिर तो वो पाबंद नहीं रहेंगे आपके। लेकिन राय साहब, अक़वाम मुत्तहिदा को किसने रोका हुआ है फिर राय शुमारी न करवाएं? सर, दुनिया में सबसे सस्ती चीज मुसलमान का खून है। ये बोस्निया हर्जेगोविना के जब उस पर सर्बिया की फौज ने तकरीबन 10 लाख मुसलमानों को शहीद किया था, तो वहां के कायम मकाम जो केयर टेकर वजीर आजम थे, उनकी स्टेटमेंट थी। आप यूरोप से देख लें, बोस्निया में मुसलमान का खून बह रहा है। जो आप अजरबैजान का कह रहे थे, निकारागुआ काराबाग के अंदर अभी जंग हुई है, मुसलमान के ऊपर कब्जा किया हुआ है। तुर्की के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, इराक के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, यमन के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, लेबनान के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, फलस्तीन के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, अफगानिस्तान के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है, कश्मीर के अंदर मुसलमानों का खून बह रहा है। कितना खतरनाक है। अनफॉर्चुनेटली जब तक मुस्लिम उम्मा नहीं बनेगी, वो वेस्टेड इंटरेस्ट के साथ रहेगी, रिप्रेजेंटेशन नहीं आएगी, अपने बातों को खुल के दुनिया के सामने नहीं रखेगी, डेमोक्रेसी को आगे नहीं लाएगी, जब तक करप्ट लीडरशिप से जान छुड़ा के वो लीडरशिप आएगी जो प्रो पीपल हो, जो आवाम में अपनी जड़ें रखती हो, जब तक ये नहीं आएगा तब तक हम मजबूत नहीं हो सकते। हमने ये समझना यूनाइटेड नेशन आके हमारे कज़िये का हल नहीं निकालेगी। आज से कुछ दिन पहले मैं आपके साथ कहीं बैठा हुआ था, बल्कि ख्वाहिश साहब से भी मेरी बात हुई थी कि वहां पे क्या हुआ कि यूनाइटेड नेशन की गाड़ी नीलम वैली में गई है, जिसके ऊपर यूएन लिखा हुआ है, रात के अंधेरे में नहीं, दिन दिहाड़े यूनिमॉग के ग्रुप को मकबूजा कश्मीर में इन्फॉर्म करके गई और उस पर इंडिया ने फायरिंग कर दी। उनके लिए इंटरनेशनल लॉज, इंटरनेशनल ट्रीटीज, इंटरनेशनल रेजोल्यूशन, यूनाइटेड नेशन सब के सब बेमायनी है, क्योंकि उनके पास ताकत है। वो समझते हैं कि 1 अरब की मंडी है और यूरोप को हमारे कश्मीरियों की आज़ादी या इंसानी हुकूक या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से ज्यादा अपने लोगों को तिजारत ज्यादा अहम है। मैं आप पे ये यकीन रखता हूं कि जब तक जज्बाए हुर्रियत हमारे गैरतमंद कश्मीरियों में मौजूद है, और इसमें सबसे बड़ी हमारी जो चेंज आई है 1988 के बाद, बुरहान शहीद वानी की वफात के बाद, बुरहान वानी शहीद की शहादत के बाद, उसके बाद जिस तरह नौजवान इस तहरीक से जुड़े, जिस तरह औरतें और बच्चे, मुझे उन बेटियों पे फख्र होता है, बहनों पे फख्र होता है जो कॉलेज और स्कूल की किताबें लेके हिंदुस्तान की फौज को ललकार रही होती है। जिस कौम ने इतने गैरतमंद बेटियों को जन्म दिया है, बच्चों को जन्म दिया है, शेरों को जन्म दिया, उनको दबाना मुश्किल है। चंगेज खान ने खोपड़ियों के मीनार बनाए थे, लेकिन उसके आबा, उसके बच्चे सारे के सारे मुसलमान हो गए थे, उन्हीं ने मुगलिया सल्तनत बनाई थी। इन जज्बों को वो हिंदुस्तान फिर कैसे शिकस्त देगा? क्या इस जज्बा हुर्रियत को वो सद कर सकता है? ये जो कश्मीरी कौम है ना, ये पहाड़ों में रहती है और ये पहाड़ों की तरह इनके हौसले भी बड़े बुलंद हैं। आप मकबूल भट्ट को देखें, उन्होंने शहादत का रुतबा पाया, फांसी का फंदा चूमा कौम की खातिर, लेकिन सर नहीं झुकाया। आप देखें कौन सी मराहत है मकबूजा कश्मीर में जो हिंदुस्तान ने नहीं दी। उनको सब्सिडाइज चीजें देते हैं, लेकिन सड़कें बना के दी और भी चीजें। लालच, दुनिया का कोई लालच है जो उनको नहीं दिया गया, लेकिन वो कहते हैं हमें पाकिस्तान के साथ जाना है। मुझे ये बताएं, जिस कौम के जनाजे
ग्लैमर की शक्ल इख्तियार कर लें ऐसे ही और लोग चौक दर चौक और पाकिस्तानी परचम पहनाएं, बिल्कुल सही बात। उनको आप क्या, उनके जज्बे को कौन शिकस्त दे सकता है? आप पूरी हिस्ट्री उठा के गोली चल देखिए, रही है और कहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद। और शहीद हो जनाजे ग्लैमर की शक्ल इख्तियार कर गए, नौजवान इस तरह उमड़ते हैं, आप तस्वीर हमारे पास आती हैं, वीडियोज आती हैं, बंदा दंग, इंसानी अकल दंग रह जाती है सही बात। कि मौत पर वो फख्र करते हैं। जब मौत पर कोई फख्र करने लगे तो उसको, उस कौम को शिकस्त नहीं दी जा सकती। सही बात है। वो इस मौत को अपना एजाज समझते हैं, वो कहते हैं हमारे इतने शहदा हो गए, हमने इतनी शहादतें दी हैं। जी। इस जदीद दौर में कोई इस तरह शहादतें देता है? इसलिए कश्मीरी कौम के जज्बे को शिकस्त देना तो सवाल ही पैदा नहीं होता। बिल्कुल। ये आज उनको उसकी आज़ादी मिल जाए, कल मिले, ये मुझे इसी तरह यकीन है जैसे सुबह सूरज निकलना है, इसका यकीन है ना। आज़ादी तो मिलनी है, लेकिन उसमें हमारा कंट्रीब्यूशन कितना है? सवाल ये है कि उस वक्त के जो आलमी ठेकेदार थे उनका कितना कंट्रीब्यूशन है। वो तो लड़ रहे हैं अपनी जंग, उन्होंने नहीं माना किसी रेजोल्यूशन को। इंडिया ने खुसूसी हैसियत खत्म नहीं माना, उन्होंने, वो सड़कों पर है। सारे बुजुर्ग क़यादत जेलों में अभी तक नजर बंद है। ठीक बात। हमारी बहन आसिया इंद्राबी, देखिए उनकी सारी जिंदगी जेल में गुजर गई ऐसे ही है। अब देखें वो उनके पैगाम सुनते हैं तो बंदा कहता है यार ये कैसी खतून है, ऐसे लगता है कि वो कुरूने उला का दौर वापस आ गया। सही बात है। उनका इतना जज्बा, वो कहती मैं जेल में ही मैं जिंदगी, अभी यूनाइटेड नेशन ने मुतालबा किया उनकी रिहाई का, उनकी उम्र है 60-70 साल, 60 के करीब उम्र है, 35 साल जेल में गुजर गए। सैयद अली गिलानी साहब हैं जेल में। देखें हमारे भाई हैं यासीन मलिक साहब, सही बात। मेरे हम उम्र हैं लेकिन बूढ़े लगते हैं, उनके जज्बे को शिकस्त दे सकते हैं? 10 साल में ये 10 साल में है, उनको तना जो ये दी जा सकती है दी जा रही है, कोई हरबा नहीं। देखिए ये कश्मीर का ऐसा एक मैदान है जो आलमी ज़मीर के मुंह पर एक तमांचा है। आप देखें वहां की खवातीन की आबरूरेज़ी की गई, उनके बच्चों को कत्ल करके गुमनाम कब्रों में दफना दिया गया। बिल्कुल सही बात। लेकिन उन्होंने शिकस्त तस्लीम नहीं की, आइंदा करेंगे। ऐसे ही है। लेकिन ऐसा जो ख्वाब मोदी सरकार देख रही थी कि हम यहाँ इन्वेस्टर लाएंगे, बड़े बड़े इन्वेस्टर यहाँ उनको जगह देंगे और वो लेके तो वहाँ आबादकारी का जो सिलसिला उनका था, आप क्या समझते हैं कि आबादकारी तो नहीं हो सकी लेकिन भारतीय अफवाज में इजाफा हो गया? राशिद साहब, सबसे बड़ा कश्मीरी कज़िये का, कश्मीर जो खंजर का अल्फाज इस्तेमाल किए थे ख्वाजा साहब ने कि आलमी ज़मीर के जिगर के अंदर ये खंजर पैवस्ता है, उसको सबसे ज्यादा तकवीत नरेंद्र मोदी ने दी है। ठीक है। अब हिंदुस्तान इम्प्लोड करेगा, हिंदुस्तान को दुश्मन की जरूरत नहीं है। नरेंद्र मोदी गए अमेरिका, उन्होंने हाउडी मोदी का और स्टार वार्स के लिए एक थीम लेके गए। जब इमरान खान साहब का वाशिंगटन में हुआ तो उसके जवाब में उन्हें टेक्सास में एक जलसा करने की कोशिश की, इसी तरह नमस्ते पेरिस करके वो गए। लेकिन जिस जगह गए हैं वहां उनको शर्मिंदगी हुई है क्योंकि बाहर सिख और कश्मीरी लोग मौजूद थे जो अपने हक के आज़ादियत के लिए बात कर रहे थे। अब वो लोग क्या कह रहे हैं? वो ये नहीं कह रहे कि हमें मुल्क तोड़ना है। हम कहते हैं जो आपके आबाओ अजदाद ने जाके यूनाइटेड नेशन के सामने करारदाद दी थी उसको कबूल कर लिया जाए, उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। अब अनफॉर्चुनेटली ये है कि उन्होंने कहा कि वहाँ कठपुतली हुकूमत मौजूद थी जिसकी वजह से कुछ लोग, हर जगह हर कौम के अंदर कुछ मीर जाफर मीर सादिक होते हैं। 1947-48 में आर्टिकल 370 और 35 अल्फा उन्होंने इम्पोज किया था, उसमें एक उन्होंने अपनी ऑक्यूपेशन को शेम किस्म की कवर दी थी इन आर्टिकल से। अब वही लोग जिन्होंने उन पर दस्तखत करके अपने कलेक्टिव जमीर का सौदा किया था, वो कठपुतली इंतजामिया जिसे हम श्रीनगर में बैठा हुआ देखते, वो भी उसके खिलाफ हो गई। ठीक है। अब हमें आसिया इंद्राबी बहन, हमारी जो माँ, हमारी एक बेटी, कौम की एक ऐसी गैरतमंद खातून है जिसके मियाँ को 1992 से गिरफ्तार किया है, 29 साल से वो अपने मियाँ से नहीं मिल सके, 2 बच्चे हैं, वो एक लिबरल औरत है, बीएससी बायोकेमिस्ट्री की हुई है, एमए अरेबिक है, सिर्फ दुख्तरान मिल्लत की है, उसको छोड़ दे। महबूदा मुफ्ती भी गिरफ्तार है, उनकी अपनी वजीर आला उमर अब्दुल्ला का वालिद फारूक अब्दुल्ला पूरी जो उनकी हमायत कर, ये बड़ा पॉइंट है कि जो उनकी हमायत करते रहे, जिन्होंने धोखा दिया कौम को, वो भी भुगत रहे। मतलब ये ना खुदाई मिला, ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के। वो कठपुतली इंतजामिया पे मुझे ये इकदाम है ना जो भारत का, जो प्रो इंडियन थे ना कश्मीरी, अब उनको भी समझ आ गई है। अब पूरा कोई एक फर्द नहीं है पूरे कश्मीर में जो इंडिया को अपना हमायती मिले। लेकिन क्या आप समझते हैं कि फिर अंजाम क्या देख रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जो तहरीकें चल रही हैं फिर क्या? देखिए मैं कहता हूँ जो इंतहा पसंदी है ना, इंतहा पसंदी वो किसी भी माशरे के लिए जहर कातिल है। आपने अमेरिका में देखा इंतखाबात में इंतहा पसंदी पे उतरा है लोग और कैपिटल हिल में घुस गए, पार्लियामेंट में घुस गए। क्या है कि उनके पीछे एक इंतहा पसंदाना सोच है। एक बंदे का इलेक्शन जीत गया उसको तस्लीम कर लिया जाए।
یہ جو مودی کی وہ ہندو معاشرہ بنا سکتے ہیں؟ 35 کروڑ مسلمان انڈیا میں رہتے ہیں، دوسری قومیتیں ہیں، چھوٹی جو ان کے ذات برادری کا وہاں بڑا مسئلہ ہے، ذلت ہے وہاں 32 کروڑ، صحیح بات، کرسچن آبادی ہے، تو وہ ان تمام آپ اس پہ فورس کر، وہاں تو لبرل معاشرہ چل سکتا ہے، سیکولر معاشرہ چل سکتا ہے، جیسا کہ ان کے آباؤ نے بنایا تھا، نہرو نے بنایا تھا، گاندھی جی نے ان کو بنایا. اب وہ اس کو توڑ کر اب ہندو معاشرے کی طرف جب لائیں گے تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا دوسری قومیتیں انہیں تسلیم کر لیں، وہ تو بھرپور ریئیکشن آئے گا. ابھی دیکھیں پورا بھارتی پنجاب ان کے خلاف ہو گیا، صحیح بات، سکھوں کی زمینوں پر قبضے کرنے کا سوچ رہے ہیں، پہلے کشمیر کی زمینوں پر قبضے کا سوچا. یہ دیکھیں کتنی گھٹیا سوچ ہے مودی کی. اب جو کسان ہیں بھارتی پنجاب کے، ان کی زمینوں پر قبضہ، وہ شدید ٹھنڈ میں وہاں سے 40-50 لاشیں گئی ہیں سکھوں کی، صحیح ہے، لیکن وہ بیٹھے ہوئے ابھی تک ڈٹ کے بیٹھے ہوئے. اب بھارتی سپریم کورٹ کو پھر مانا پڑا، انہوں نے اس قوانین کو معطل کیا، لیکن کسان سڑکوں پر ہیں. اسی طرح تمام طبقات. یہ مودی مجھے لگتا ہے کہ یہ بھارت کے ٹوٹنے کا باعث یہی بنے گا. بالکل صحیح ہے، اور کشمیریوں کو اسی وجہ سے آزادی. راشد صاحب جو انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے کہ شاید، میں نے پچھلی دفعہ بھی آپ سے بات کہی تھی کہ شاید مسلمان کیونکہ سر نہیں جھکاتا، اس کے خون میں جذبہ حریت ہوتی ہے، قوت ایمانی ہے، اس کو آلات حرب سے تعلق نہیں ہے، وہ اپنے ایمان کی بنیاد پہ چلتا ہے. ہم یہ چھوڑ دیتے ہیں کہ شاید مسلمان کہیں زیادتی کر رہے ہوں ہندوستان کے ساتھ. ایک منٹ کے لیے ہم ان کا نیریٹو مان لیتے ہیں. چائنا کے ساتھ ان کا مسئلہ کیوں ہے؟ چائنا کی فوج سے ان کی جنگ کیوں ہو رہی ہے؟ اچھا اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. نیپال جو ایک چھوٹا سا ملک ہے جس کی 30-40 لاکھ آبادی ہے، اس کو اپنی سرحد پہ باڑ لگانے کی اجازت نہیں ہے. ان کے وزیر اعظم نے صرف انڈیا سے پہلے چائنا کا دورہ کر لیا، نو منتخب وزیر اعظم نے، تو ان کے خلاف ہو گئے. اچھا اس کو بھی چھوڑ دیں، وہ بنگلہ دیش جس کو بنوانے کے لیے مشرقی پاکستان سے بنگلہ دیش، انہوں نے رول پلے کیا، انہوں نے گھسپیٹھیے بھیجے، انہوں نے مفتی بھانی بنائی. اب وہاں بھی بارڈر پہ انلیگل امیگرینٹس کے کیس میں تقریباً 1 کروڑ لوگوں کو علاقہ بدر کیا جا رہا ہے. مختصر یہ کہ ہندوستان جو انتہا پسندی اور دہشت گردی میں نمبر 1 ہے دنیا میں، یہی ہے سر. ان کا وزیر اعظم آزاد کشمیر کی طرف آنا چاہیں گے کہ آزاد کشمیر میں یہ سال الیکشن کا ہے، جون جولائی میں الیکشن بھی آنے ہیں. رائے صاحب آپ فل تیاریاں بھی کر رہے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ایک تو آٹے کے حوالے سے کل سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ احتجاجی مظاہروں کا وہاں سلسلہ ہے، پاکستانی میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. کیا کہیں گے کہ کیا یہ سیاست ہے اور اس وجہ سے وہاں احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، یا کوئی جینوئن ایشو ہے کہ 500 روپیہ جو اضافہ ہوا تھا وہ کہتے ہیں کہ 200 روپیہ ہم نے واپس بھی لے لیا تھا؟ اچھا راشد صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس دفعہ الیکشن کا مزہ نہیں آ رہا. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ سب پی ٹی آئی کے ساتھ ہو گئے، مخالفت ہی کسی کی نہیں ہے. مخالفت آپ کو مخالفت کا پتہ چلے گا. اب میں آپ کو سیریسلی بتاؤں، مطلب دل سے خواجہ متین اب یہ مان چکے ہیں کہ پی ٹی آئی سب سے مضبوط جماعت ہے. گلگت بلتستان میں پاکستان کی عوام نے ریفرینڈم دیا ہے کہ پی ٹی آئی منوان اس کی پالیسیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ چلتے ہیں، نوجوانوں کو آگے لانے، تبدیلی کو آگے لانے، کرپشن کو روکنے کے لیے جو کوشش کی. اب میں آٹے کے قضیے کا بتاؤں. آزاد کشمیر کی حکومت نے 2,40,000 ٹن آٹے کی ڈیمانڈ دی فیڈرل گورنمنٹ کو. اس وقت جو وہاں فی من آتا ہے سر، میں اگر آپ کو پوری میں آج تھوڑا سا دیکھیں، میں آپ کو نہیں 2100 ہوا تھا، پھر 1900 ہوا ہے. ہوا کیا سر کہ انہوں نے 2,40,000 ٹن آٹے کی ڈیمانڈ دی فیڈرل گورنمنٹ کو جون میں. ٹھیک ہے. جولائی میں پاکستان کی حکومت نے 2,40,000 ٹن آٹا ان کو پرووائڈ کر دیا، جس کی حکومت نے سند دے دی ان کو. یہ سبسڈائزڈ آٹا تھا جو پاکستان کی حکومت نے اپنے کوٹے سے دیا تھا. جولائی کے بعد اگست، سپٹمبر، اکتوبر تک وزارت خوراک نے آزاد کشمیر حکومت کو لیا کہ ہم نے اعداد و شمار غلط بتائے تھے، ٹھیک ہے، ہمیں 3 لاکھ ٹن چاہیے. ٹھیک. وہ آزاد کشمیر کی حکومت نے کچھ نہیں کیا. صحیح ہے. انہوں نے کیا کیا کہ جب اکتوبر کے آخر میں ایکیوٹ شارٹیج ہونے لگی تو انہوں نے میسج کیا پرائم منسٹر کو، ڈائریکٹ وزیر نے، کہ بھئی ہمارے لیے پرابلم ہو گئی ہے، کہیں آٹا ارینج کریں. اس وقت حکومت آزاد کشمیر نے پاکستان کی حکومت سے اضافی 80,000 ٹن آٹے کی ڈیمانڈ کی. ٹھیک ہے. پاکستان کی حکومت نے کہا کہ جو ہمارے ذخائر تھے وہ ہم لوگوں نے این ایف سی ایوارڈ کے مطابق سب کو ادا کر دی ہیں، اب آپ کو کمرشل امپورٹ کرنی پڑے گی، آپ خود کر لیں. انہوں نے دسمبر تک ویٹ کیا اور دسمبر میں 10,000 ٹن آٹا منگوا لیا، گندم منگوا لی. اب سر جو کنٹرول پرائس ہے جو آزاد کشمیر حکومت کہتی ہے، میں نے آپ کو واٹس ایپ کیا تھا تاکہ آپ کے پاس ثبوت لے. ثبوت کیا ہے؟ وہ 1,020 روپے ہے. 1,008 روپے کا آٹا ہے، 40 kg ایک من کا. کتنا؟ 1,008 روپیہ. اچھا 1,008 روپے کا سرکاری پلائی. اس کے بعد یہ بیچتے ہیں 1,040 روپے میں فلور ملوں کو.
ये करप्शन होती है फी मन, ठीक है। ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ कि इन लोगों ने ये आटा, इसमें तो फारूक हैदर साहब भी परेशान है कि ये जाता कमाए। सर मैं बताता हूँ, ये 1600 रुपए का मार्केट में बिकता था, 1600 रुपए का 40 kg का आटे का तोड़ा, 1 मन का तोड़ा बाग में, मुजफ्फराबाद में और मीरपुर में बिकता था, 1580 से लेकर 1600 रुपए तक का होता था। अब इन्होंने क्या किया कि लोगों को ये बताने के लिए कि पाकिस्तान की हुकूमत हमारे साथ ज्यादती कर रही है, इन्होंने जो आटा मिला था इनको, जो सब्सिडाइज रेट पे था, वो महंगे दामों इन्होंने मार्केट में, ब्लैक मार्केट में बेच दिया, ठीक है। आटे की किल्लत हो गई। अब इन्होंने कहा कि महंगा आटा खरीदें, और वो जो पैसे उन्होंने ईयर मार्क करने थे इस आटे के लिए, ये कोई ज्यादा नहीं, आप 1 मिनट के लिए कहें कि 80,000 टन आटे की शॉर्टेज है। ख्वाजा मतीन साहब हमारे बड़े सीनियर हैं और बड़े ऑब्जेक्टिवली बात करेंगे। मैं आपको बताता हूँ, 80,000 टन है आटा, कमी है। 1 टन पे वो 1 मन में वो कितना कह रहे हैं, 500 रुपए देना पड़ता है, ठीक है। 80,000 टन में कितने मन आ गए, 2,000 मन, ठीक है। 2,000 मन को 500 से ज़रब दे, 10 करोड़ रुपया बनता है। फारूक हैदर ने, महाराजा ने अभी 6 करोड़ की सिर्फ गाड़ी खरीदी है, मर्सिडीज थी, अब लैंड क्रूजर नहीं खरीदी है, 35 करोड़ की तमाम बुजुर्गों को फॉर्च्यूनर्स लेके दी हैं। ये कोई इशू ही नहीं है, ये सिर्फ मिसमैनेजमेंट है। मैं आपको कोर्ट मैंने कहा है 80,000 टन पे 500 रुपया इजाफी देना है। कितना बजट पे इंपैक्ट कितना आया, 15 करोड़। 15 करोड़ बचाने के लिए इसने पूरे के पूरे, कल आजाद पतन में पुलिस चौकी को आग लगाई गई है। मैं आपको मिसाल देता हूं कि कल एक फारूक हैदर साहब का कारकुन, क्योंकि वो कल मेरे घर गए हुए थे, हमारे आजाद बाग के इलाके में गए हुए थे, वहां पे वो गए। वजीर आजम स्टेट का सिंबल होता है, वो जब भी आए तो हमें फ्लैग की इज्जत करनी चाहिए, पर्सनालिटी की नहीं। हम फारूक हैदर की बतौर वजीर आजम इज्जत करते हैं, चाहे वो हमारे मुखालिफ हो या हिमायत करे। अब वो वहां स्टेट के सिंबल के तौर पे गए, उनका एक कारकुन जिसका नाम राजा जमीर था, वो हमारे साथ पीटीआई में शामिल हो गया आज से कोई महीना पहले, ठीक है। कल रात को ना उसने एहतजाज किया ना कुछ किया, उसको घर से अगवा कर लिया गया। अगवा करके पुलिस ने पूरी रात बैठ के उसको ये कहा गया कि तुम पीएमएलएन में वापस आओ, आपकी बेगम साहबा को नौकरी देते हैं, हम आपको स्कीम देते हैं, आपने वापस आना है, वरना आज तुम्हारे साथ 3rd डिग्री होगी। जब वो लड़का नहीं माना तो उसको ह्यूमिलिएट करने के लिए, डिस्ग्रेस करने के लिए, उसको आइसोलेट करने के लिए प्राइम मिनिस्टर के ऑर्डर पे उसे मर्दाना जेल से निकाल के जनाना जेल में बंद किया गया और उसकी फोटोज वायरल की गई। सर दिस इज दी अमाउंट। ख्वाजा साहब क्या कहते हैं कि ये रवैये दुरुस्त हैं, और आजाद कश्मीर पुलिस ने जो कल किया है कि निहत्ते शहरियों को निशाना बनाया है, वहाँ शेलिंग की गई है और गोलियां बरसाई गई हैं, रवैये भी तो ठीक नहीं है ना, एहतजाज करना ठीक है। राशिद आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। देखें, सबसे पहले मसला, ये मसला बना क्यों है, आटा, ठीक है। उसमें देखें, अब बुनियादी खुराक की चीज है, सही है, जो गरीब से गरीब आदमी से लेकर अमीर तक खाता है। जायज उन्होंने एहतजाज किया है ना, मैं बुनियाद बनाता हूँ। देखें, गरीब जो हर बंदे की जरूरत है, ठीक है, फिर इस पे सब्सिडाइज आटा वफाकी हुकूमत से लेते हैं तो लोगों को दे ना भाई। इसमें बहुत बड़ा फ्रॉड है, को वफाकी अदारा तहकीक करे, इसमें करोड़ों अरबों का हर साल फ्रॉड होता है, जो पैसे बराह रास्त जेबों में चले जाते हैं। आपको शर्म नहीं आती कि आप, जैसे इन्होंने कहा गाड़ियां आपने महंगी करोड़ों रुपए की खरीदी हैं, तो ये रियासत क्या होती है, रियासत एक माँ जैसी होती है, ठीक है। तो आप लोग, ये रियासत किस लिए, ये गाड़ियां, ये वसाइल पब्लिक को रिलीफ फराहम करने के लिए दें उनको, बुनियादी चीजें हैं। देखें, ये आटा, घी, चीनी, ये बुनियादी चीजें, इनका किसी भी माशरे के लिए, इसको किसी भी मुल्क के लिए ये लोगों को देनी चाहिए सस्ते दरों पर, ताकि कोई आदमी भूखा ना रात को सोए, ठीक है, ठीक है ना। हमारे यहाँ रवश उल्टी है। एक तो हुकूमत ने, राजा फरूक हैदर साहब, जैसे मैंने लफ्ज बोला है, इनके अजीज भी है महाराजा, तो वो महाराज हैं राजा फरूक हैदर खान, वो जिद कर गए हैं, जी मैं नहीं लूंगा, मैं नहीं रेट कम करूंगा, हम 2 अरब रुपए की सब्सिडी दे रहे हैं, इससे नीचे नहीं जाएंगे, भी 6 अरब की दे दें, 4 अरब की दे दें। ये पैसे किस लिए हैं? आपने मुराद बढ़ाई, चीफ सेक्रेटरी की तनख्वाह में 150% एग्जेक्टिव अलाउंस में इजाफा किया, जो मेरे ख्याल में आजाद कश्मीर की तारीख में 73 साल जो तारीख है, इसमें एक अजूबा है। और आईजी की तनख्वाह बढ़ा दी आपने। एक तरफ गरीब मर रहा हो, ठीक है, उनको तनख्वाह मिल न रही हो, बेरोजगारी का तूफान हो, और आईजी, तो आप जिनके पास पहले ही बहुत मुराद हैं, जिनको घर भी मिलते हैं, जिनके मुलाजमीन भी हैं सरकारी, मेरे पास तो मैं रेंट के घर है, सही है, हम रेंट के घर को किराया कैसे देता है, कोई बंदा सोचे, तो किसी पूछे ना जो किराए पे रहने वाले से, भी तुम किराया कैसे मैनेज करते हैं, अपने बच्चों को रिज़्क कैसे खिलाते हो, फीस कैसे देते हो, जिनकी फीसें भी सरकार देती है, सब कुछ देती है, उनको मजीद ये मैं जी 150% बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा कि क्योंकि आज़ाद कश्मीर में अगर देखें तो इलेक्शन का भी साल है, आज़ाद कश्मीर में क्या आप ऐसा सोच रहे हैं कि ऐसे मंसूबे लॉन्च किए जाएं ताकि बेरोजगारी का जो अंसर है वो कम हो सके?
راشد بھائی ایک پوائنٹ پچھلے جواب سے میں چاہوں گا کہ یہ کیونکہ پی ٹی وی ہمارا وہ چینل ہے جس کو کشمیر میں سب سے زیادہ دیکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب ایک چیز سمجھنی ہے پلیز, میں آٹے پہ آؤں کیونکہ آج کل آگ لگی ہوئی ہے. 1 منٹ کے اندر میں سم اپ کرتا ہوں. 80,000 ٹن آٹے کی کمی ہے جو فاروق حیدر کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے, میں نہیں کہتا ہوں. ٹھیک ہے. 1 من پہ وہ کہتا ہے کہ 500 روپیہ سبسڈی دینی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. 80,000 ٹن میں کتنے من ہیں؟ 2,000 من. نہیں اس پہ تو ایک سیکنڈ بتا رہا ہوں سر. 2,000 من ہے, 2,000 من مطلب 40 کے جی ہوتا ہے, تو 80,000 کے جی ہو گیا. ٹھیک ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ 2,000 من کے اوپر 500 روپے کی سبسڈی دے دے تو یہ 10 کروڑ بنتا ہے. 10 کروڑ کے پیچھے ضرورت ہے نا سر. سر یہ اب آپ نے جو کہا ہے کہ ہم لوگوں نے کشمیر کے اندر پی ٹی آئی کے ساتھ لوگ کیوں چلیں گے, 1 منٹ لگے. یہ کہا نہیں انہوں نے. میں آپ کو بتاتا ہوں حکومت جب آئے گی پی ٹی آئی کی لوگ کیوں جاتے ہیں حکومت کے ساتھ. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. مطلب آپ کی نظر میں تبدیلی آ رہی ہے. کیسے آ رہی ہے وجہ بتاتا ہوں. اس لیے نہیں آ رہی ہے کہ ہم لوگوں نے وہاں پیسے دیے کشمیر کونسل کے فنڈ دے کے لوگوں کے ضمیر خریدے. نہیں, جیسے نواز شریف صاحب نے میرے حلقے میں 600 کروڑ کا ایک ہسپتال دے دیا تھا. اب ہم کہتے ہیں وہاں دل کا علاج کرائے, کہتے ہیں ایک اینٹ نہیں لگی ہے. تو یہ باتیں نہیں ہیں, ہم آپ کو کنکریٹ بتاتے ہیں. اب جیسے فاروق حیدر صاحب میرے بزرگ ہیں, میرے قابل احترام ہے, کل میرے حلقے میں آ کے ایک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھتی ہے. کون سی یونیورسٹی کا؟ وومن یونیورسٹی کا. 3 مہینے میں یونیورسٹی بنے گی. صرف فوٹو آپس کے لیے آئے تھے, لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے آئے تھے. اب میں فاروق حیدر صاحب کی اپنے حلقے کی بات رنگلا کی وہ ہٹیا بالا کی بتاتا ہوں. وہاں ایک یونیورسٹی اے جے کے یونیورسٹی کا کیمپس کھولا ہے 3 کمروں میں. ٹھیک ہے. 9 کمروں کی یونیورسٹی ہے. 3 کمرے اس میں ڈگری کالج کے پاس ہیں, 3 کمرے سائنس کالج کے لیے, اور 3 کمرے یونیورسٹی کے لیے. یہ فاروق حیدر صاحب کے اپنے حلقے کی حالت ہے. اب عمران خان کے ساتھ حکومت کے ساتھ لوگ کیوں چلیں گے؟ وجہ پہلی بات, عمران خان الیکٹیبلز کی سیاست نہیں کرتا. اس نے ہمیشہ کہا ہے کہ میں تبدیلی چاہتا ہوں, میں نوجوان کو آگے لانا چاہتا ہوں. آپ دیکھیے گا آج اسمبلی میں جب 2021 میں 21 جولائی کو نئی اسمبلی لے گی, اس اسمبلی میں آپ کو حماد اظہر نظر آئے گا, اس میں 31 سال کا مراد سعید نظر آئے گا, 34 سال کا فیصل جاوید نظر آئے گا, 29 سال کا شہرام ترکئی نظر آئے گا, اجمل وزیر نظر آئے گا, سیف اللہ نیازی نظر آئیں گے. سارے نوجوان آئیں گے. الیکٹیبلز کی سیاست نہیں ہوگی, پہلی بات. دوسری بات, خان صاحب نے آج تک کہیں بھی پی ٹی آئی کی سیاست کشمیر میں نہیں کی, عوام کی سیاست کی ہے. اس نے جس غیرت مندی سے, دلیری سے یونائٹڈ نیشنز میں جا کے 1 گھنٹے تک کشمیر کے قضیے پہ بات کی ہے, آج تک اس ہمت اور جرت سے کسی, اب جیسے پیپلز پارٹی تھی اس کی حکومت میں راجیو گاندھی 88 میں پاکستان آیا تھا تو کشمیر ہاؤس کے بورڈ اتار دیے گئے تھے. وہ بندہ نواز شریف صاحب جو تھے جنہوں نے نریندر مودی کو بلایا تھا, لیکن فاروق حیدر صاحب کو اپنی نواسی کی شادی پہ نہیں بلایا تھا, اور وہاں جا کے بغیر ویزے کے بلا کے کہا تھا کہ آپ کا اللہ ہمارا بھگوان ہے, کہ آپ کے 330 کروڑ اللہ ہے, تو ہم بھی شاید, ہم آپ کی اور خوراک ہماری ہے, کہ مطلب گاؤں ماتا کو ہم بھی سلام کرتے ہیں, آپ بھی سلام کرتے ہیں. عمران خان نے کہا ہے آپ ناتسی ہیں, آپ ہٹلر کی جانشین ہے, آپ کا ہندوتوا اور ہٹلر کا ناتسیزم ایک ہے. کووڈ 19 ہوا, 12,000 روپے زلزلے میں فوج موجود تھی, لیکن ہمیں ابھی تک کئی لوگوں کو زلزلے میں معاوضے نہیں ملے. عمران خان کی حکومت میں 12,000 کا معاوضہ 2 سے 3 مہینے میں ملا. بلین ٹری پروگرام میں 2 ارب روپے دیے. آئسولیشن وارڈ بنانے تھے, کوئی موجود نہیں تھا, 10 ڈسٹرکٹس میں 1.25 ارب روپیہ دیا. ہنرمند نوجوان کامیاب پاکستان پروگرام میں کشمیر کو حصہ ملا. ہاؤسنگ کے لیے 50 لاکھ کا جو لون دیا اس میں عمران خان نے حصہ دیا. بارڈر ایریاز پہ شیلنگ ہوئی, لوگوں کی مالی نقصان ہوا, 6 ارب 600 کروڑ روپے کے بنکرز کے لیے دیا. ہر جگہ پہ عمران خان نے یہاں تک کہ سر 1970 سے پانی کا آبیانہ فی یونٹ 11 پیسے تھا, عمران خان نے 1 روپیہ 17 پیسے کیا گیا. مجھے یاد ہے پی ایم ایل این کی حکومت نے پیپلز پارٹی کی سارے کے سارے فنڈز روک لیے تھے. اس دفعہ بجٹ میں 2020-21 کے بجٹ میں خان صاحب نے 55 ارب 5,500 کروڑ روپیہ اضافی فیڈرل گرانٹ دی تاکہ لوگوں کی فلاح و بہبود ہو. اس کے بعد بھی کشمیری لوگ ان کے ساتھ نہ چلیں, یہ ہو نہیں سکتا. مجھے یقین ہے 2021 میں جب سلو ہوگا 21 جولائی کو سورج, ہم 2/3 سے زیادہ اکثریت لیں گے, اور پھر حقیقی معنوں میں عوامی حکومت ہوگی جس میں احتساب ہوگا, نیٹ اینڈ کلین لوگ آئیں گے, اور وہ انشاءاللہ تعالی العزیز کشمیر کے قضیے کو, کشمیر کی عوام کو, فلاح و بہبود کو مقبوضہ کشمیر کے لوگ دیکھ کے بھی رش کریں گے کہ یہاں پہ لوگوں کے ساتھ یہ رول ماڈل آنا چاہیے آزاد کشمیر. خیر صاحب کیا کہیں گے کہ آزاد کشمیر میں اگر نوجوان دیکھیں تو ڈگریاں ہاتھ میں لیے روزگار کی تلاش میں, آپ کی نظر میں کوئی ایسا ہے کہ کوئی منصوبہ ایسا لانچ کیا جائے کہ وہاں آزاد کشمیر میں نوجوانوں کو روزگار مل سکے؟ بالکل, میں آپ کے سوال کی طرف بعد میں آتا ہوں. راجہ صاحب پہلے میرے سوال کی طرف پلیز. اچھا, پہلے آپ کے سوال.
دیکھیں آزاد کشمیر میں سب سے بڑا سکوپ سیاحت کا ہے. ٹھیک ہے. وہاں مسئلہ یہ ہے کہ انفراسٹرکچر نہیں ہے, ہمارے یہاں ایسے ہوٹلز نہیں ہیں, موٹلز نہیں بنائے گئے. آپ صرف سیاحت کو جتنا خوبصورت خطہ ہے نا آزاد کشمیر کا, ٹھیک بات ہے, اس حوالے سے روڈز اچھی کر دیں, سیاحت کو فروغ دیں. میں کہتا ہوں کہ وہ آزاد کشمیر دوسرے ملکوں کو قرضہ دے گا. بالکل ٹھیک. کسی بندے نے زراعت پانی بھی وافر, ٹھیک ہے جی, موسم بھی اچھا, ٹھیک بات ہے, کھیت بھی اچھا, ٹھیک ہے جی. اب وہاں کوئی بندہ کام نہیں کرتا. زراعت پہ ہمارا محکمہ بنا ہوا ہے, آپ دیکھیں کام کرے گا کام. اچھا سنیں, حکومتوں نے کرنا ہے نا جی, محنت تو نہیں کرنا, لیکن حکومتوں نے کرنا ہے صاحب, وہ اس قابل نہیں ہے نا وہاں. دیکھیں اگر آزاد کشمیر سے سیب لوگ پیدا کریں, باغات ٹھیک بات ہے لگائیں, اگر وہ لاہور اور راول پنڈی کی منڈی میں آئے, ٹوٹ کے لوگ نہ پڑ جائیں جو کھاد کے بغیر ہو. بالکل صحیح بات ہے. آپ دیکھیں جو مقبوضہ کشمیر ہے, وہاں کوئی جتنا فروٹ جاتا ہے پورے انڈیا میں ہزار ٹرک جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, ٹوٹ کے پڑتے کشمیر سے سیب آیا جی. کشمیر کی چیز لوگ کھائیں گے. ہمارے ہاں کیا ہے, سارا سامان ادھر سے جا رہا ہے. ہمیں انڈسٹری کو فروغ دینا ہے. یہ جو ہم تعلیم دے رہے ہیں لوگوں کو, ڈگریاں دے کے بے روزگار کیے جا رہے ہیں, اس سے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا. ہمیں لوگوں کو فنی تعلیم دینی ہے. فن ہوگا تو روزگار ملے گا نا. صحیح بات ہے. میں نے الجبرا پڑھ لیا, میں اردو کر لیا, میں کیا کروں گا, یا تو کسی اسکول میں ٹیچر لگ جاؤں گا. سب سے بڑی انڈسٹری آزاد کشمیر میں وہ محکمہ تعلیم ہے, جہاں بھرتی لوگ کیے جا رہے ہیں. ابھی اساتذہ بھی آپ کو پتا ہے وہ ہڑتال پہ ہیں, دھرنا دیے بیٹھے ہیں مظفر آباد. تو دو چیزیں ہیں میرے نزدیک, اس پہ کوئی حکومت فوکس کر لے. یہ ان کو امید ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ہے, لیکن یہ ابھی امید پہ رہے. یہ میں بتاتا ہوں, ابھی جو انہوں نے بات کی ان کی طرف آتا ہوں. نہیں, لیکن اس پہ بعد میں بات کریں گے. میں آپ سے رائے صاحب پوچھوں گا کہ کیا آپ کہتے ہیں کہ جو خواجہ صاحب نے نشاندہی کی کہ اس طرف ہونا چاہیے, ٹورزم کو اگر فروغ دیا جائے تو آزاد کشمیر میں بے روزگاری ختم ہو سکتی ہے. خواجہ صاحب کے دوست ہیں ایک وزیر سیاحت آزاد کشمیر کے مشتاق مناز صاحب رحمۃ اللہ علیہ, بہت نیک آدمی ہیں, آپ کے بھی ساتھی ہیں. ان کو وزیر بنا دیا گیا اور وہ سیاحت کے وزیر آئے. ان کے گھر کے ساتھ ایک گنگا چوٹی علاقہ ہے. میں کچھ دن پہلے وہاں پہ ایک فنکشن میں گیا تو مجھے دیکھ کے شرمندگی ہوئی کہ 10,000 فٹ کی بلندی الپائن, میں نے سوئٹزرلینڈ میں اتنی خوبصورت جگہ نہیں دیکھی ہے, الپائن پلینز کی طرح, اور وہ کچرا کنڈی بن چکی ہے. نہیں, ان کی غلطیوں سے سبق تو سیکھنا ہے نا. سر میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات, کشمیر کا ٹورزم کتنا زیادہ پوٹنٹ تھا اور اس کو ہم نے نقصان کیسے پہنچایا. نیلم ویلی میں لاہور کے میڈیکل کالج کے بچے اور بچیاں آئے. میں نے یاد ہے آپ نے 1 سال پہلے بڑی وہ ایک افسردہ مجھے تصویر بھیجی تھی, وہ پل کے اوپر کھڑے ہو کے تصویر کھنچا رہے تھے. اس پل کے سائڈ پہ صرف ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے اتنا لکھنا تھا کہ اس پل پہ 20 سے زیادہ بندے کھڑے نہ ہوں. پل ٹھیک کریں گے, یہ کیوں لکھنا ہے؟ یہ بالکل پل لگائے, انہوں نے کیا پل لگاتے ہیں, انسانی زندگی کی قیمت جو ہے پورے کے پورے 40 سے 50 بچے شہید ہو گئے. ٹھیک ہے. اب انفارچونیٹلی ہم نے کئی بندے مجھ سے لاہور سے, کراچی سے, ہمارے جو دوست ہیں وہ پوچھتے ہیں ہم جانا کہاں ہے. ایک پورٹل بنا دیں جس میں پتا چلے کہ فرض مال نیلم میں, لیپا میں, کیل میں, کٹن میں, پیر چناسی میں کتنی جگہیں ہمارے پاس ریسٹ ہاؤس ہیں, تو یہاں سے نیٹ پہ آپ بک کر سکتے. اب کوئی بندہ وہاں پہ نہ فون ہے نہ رابطہ ہے, مطلب کوئی گورننس کی طرف کوئی ان کا کوئی موٹیویشن نہیں ہے. اب دیکھیں جو شاندہی کی ہے پلان ہی نہیں ہے. پلان بنائیں گے نا, پہلے تو پلان بناتے ہیں پھر عمل کرتے ہیں. ابھی دیکھیں جو پچھلی حکومت پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, ان کے پاس جو پہلا سال تھا اس میں 9 ارب روپے ترقیاتی بجٹ تھا, پھر وہ 11 ارب ان کی حکومت جب گئی تو 11 ارب تھا. اس حکومت میں 25 سے 30 ارب روپیہ پہنچ گیا ہے, اور کوئی ایک سنگل میگا پروجیکٹ نہیں. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے جو سیاستدان ہیں جو حکومتوں میں جاتے ہیں ان کو بھی خاصی ٹریننگ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ وہ منصوبہ بندی ایسی طریقے سے کریں کہ وہ منصوبہ جات لا سکیں؟ بالکل ضرورت ہے, ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے. یہ آتے ہیں لوگوں پہ دبدبا بنانے کے لیے, الیکشن لڑنے کا ہمارے ہاں یہ روش ان کو پڑھانا چاہیے. یہ ڈیموکریسی ہے کیا, اس کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے ہاں لوگوں نے اب روش چل پڑی ہے, میں بھی الیکشن لڑوں گا, ایک حلقے میں 20 امیدوار ہیں. کس وجہ سے ہے؟ چمک دھمک کی وجہ سے, برادریوں کا اور پیسوں کا زور ہے. پروٹوکول دیکھتے ہیں, تھانے میں جاتے ہیں, واہ ہوتی ہے, دبدبے کے لیے, خدمت کے لیے نہیں آتے. اس لیے نیٹ اینڈ کلین لوگوں کو لا رہی ہے, جو ٹرین ہوں گے اور خواجہ صاحب کے معیار پہ پورا اتریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ تبدیلی. لیکن سر میں آپ کو بتاؤں, پیر چناسی ایک جگہ مظفر آباد کے پاس ہے, چمک دمک کا کوئی عنصر نہیں ہے. پی ٹی آئی میں چمک دمک, ہم سب غریب لوگ ہیں, ہم سب خان کے سپاہی ہیں, نہ ہمارے پاس کوئی الیکٹیبل ہے نہ سلیکٹیبل ہے. ووٹ ملتا ہے خان کو. اگر کوئی بندہ خان کا پرچم لے کے کھمبا بھی کھڑا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ لوگ چلتے ہیں. آزاد کشمیر کی جو وہ منصوبہ بندی کر رہی ہے کہ ہم نے کیا والی سیاست نہیں ہے. آپ دیکھ لیجیے گا, آپ یہ دیکھیے گا کہ آج کے دن میں
ہر پرٹیننٹ ایشوز پہ 14 امینڈمنٹ ہو گئی. اب میں ٹیچرز کا بتاتا ہوں. یہ ٹیچرز تھے جنہوں نے ہر اول دستے کا PMLN کی حکومت میں کردار ادا کیا. تو جس دن ان کو مظفر آباد مارا گیا میں ان کے پاس گیا سارے اساتذہ کرام کے پاس. تو PMLN کا ایک لیڈر ہے ہمارے باغ کا, امتیاز نام ہے اور شاہد نام ہے. میں نے کہا آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے, ہمیں بڑا افسوس ہے. تو میں نے اخبار میں بیان دیا ہے کہ فاروق حیدر صاحب آج حکومت میں اتنا ظلم کریں جتنا کل اپوزیشن میں خود برداشت کر سکیں. تو اس نے کہا سر کاش آپ یہ نہ کہتے. میں نے کہا کیوں؟ سر یہ ہمارے اپنے اعمال کی کرتوت ہے. ہم سیاسی جماعت بن گئے تھے, ہم نے 1 لاکھ ووٹ دیا ہے اور آج ہمارے سر پہ ڈنڈے پڑے ہیں تو ہمیں نصیحت ہو گئی ہے آئندہ ایسی. اب سر تعلیم آ گئی ہے, سوشل میڈیا آ گیا ہے, اویئرنیس آ گئی ہے, انہینسمنٹ. یہ بندہ اب سوچ کے, اب وہ کھوکھلے نعروں میں نہیں کہ میری نانی جان میرے لشکر کا انتظار کر رہی ہے. نانی جان لشکر کا انتظار کر رہی ہے تو بیٹے کو بھیجیں فوراً جہاد کے لیے. یہ بات نہیں, اب نانی جان نہیں بکیں گے اس کے آنسو کہ مجھے خواب میں آئی پاکستان کی فوج آ کے لڑے. اب دیکھیں فاروق حیدر صاحب ہمارے بزرگ ہیں, ان کی گفتگو کیا ہے. پاکستان کا کشمیر میں اسٹیک نہیں ہے, وہ ہمارا وکیل ہے. یہ ان کی ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ فاروق حیدر صاحب کی ہے. وکیل کا کام جا کے اپنے بچوں کو مروانا نہیں ہوتا, فیس لے کے مقدمہ لڑنا اور سائڈ پہ ہو جانا ہے. تو سندھ کے بچے, بلوچستان کے بچے, KPK کے بچے, گلگت بلتستان کے بچے, پنجاب کے بچے, سرائکی بچے اپنا خون اگر چکوٹھی میں دیتے ہیں, نکیال میں دیتے ہیں تو اس لیے دیتے ہیں کیونکہ وہ کشمیر سے پیار کرتے ہیں اور یہ محسوس کرتے ہیں کہ کشمیر میں مسلمان ہمارا بھائی ہے, ہم ایک اکائی ہیں, ہم مل کے چلیں گے. انشاءاللہ تعالی العزیز سر آپ دیکھیں گے کہ اگلے 1 سے 1.5 مہینے میں ہمیں بند باندھنا مشکل ہو گیا ہے. لوگ اس طرح شامل ہو رہے ہیں PTI کے اندر, رینک اینڈ فائلز کے اندر. بالکل ٹھیک ہے. لیکن فیض صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا کہ نیلم ویلی کی ہم بات کر رہے تھے کہ نیلم ویلی کی جو خوبصورتی ہے وہ جنگلات کی وجہ سے, اب درختوں کا جو کٹاؤ ہے وہ رک نہیں رہا. وہاں ایندھن کے طور پہ لوگ استعمال کرتے ہیں اور ضرورت بھی ہے, اس کے بغیر چارہ بھی نہیں ہے. متبادل حکومت نہیں دے سکتی کہ تاکہ درخت بچ سکے؟ بالکل متبادل دینا ریاست کی ذمہ داری ہے. مجھے راجہ صاحب کی بات کا جواب نہیں دینا یہ بات میں تھوڑی سی کر دوں. دیکھیں یہ ان کی رائے سے میں اختلاف کرتا ہوں. الیکٹیبلز جو ہے نا وہ آئیں گے, میری اطلاعات ہے شمولیت کے لیے رابطے کا. فی الوقت جو PTI ہے فی الوقت آج کے دن کی بات کر رہا ہوں, وہ الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ابھی لوگ آئیں گے, الیکٹیبلز بھی آئیں گے, ان کو آس ہے کہ نہیں آئیں گے. میں ان سے اختلاف رائے کرتا ہوں. بالکل آزاد کشمیر میں چونکہ یہ ضرورت بھی ہے نا, آزاد کشمیر کی جو سنگلاخ سیاست ہے نا, پہاڑوں کی طرح بھی یہ سیاست بھی بڑی سنگلاخ ہے آزاد کشمیر کی. اس میں جگہ جگہ مائنز لگی ہیں برادریوں کی, علاقائی کی. اس میں کوئی بندہ ایسے آسانی سے اتر بھی نہیں سکتا. یہاں بڑی مشقت اور محنت کرنی پڑے گی PTI کو. اس طرح خواب میں جیسے سوچ لیا راجستھان میں تو حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں نا, اس طرح حکومت نہیں بنی. اس کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے. ابھی آپ کو پتا ہے معروف سنتکار ہیں سردار تنویر الیاس سنٹوریس کے مالک, وہ بھی PTI میں حصہ بن گئے ہیں آزاد کشمیر کا. اس دن وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی تو اس حوالے سے ابھی پارٹی میں گروپنگ بھی چل رہی ہے. آج برسر صاحب نے ان کی جو شمولیت ہے اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا ہے, اس لیے ان کو بھی مل بیٹھنا پڑے گا, اتحاد بڑھانا پڑے گا. جو 3 دھڑے کام کر رہے ہیں PTI میں, PTI کی حکومت بنے گی, بنانے کی کوئی, لیکن آسانی سے نہیں بنے گی. اس کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی. وقت بہت کم رہ گیا ہے. اب آتے ہیں آپ کے دوسرے سوال کی طرف. جیسا کہ آپ نے کہا کہ درختوں کو ایندھن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے کاٹ کر, تو ضرورت بھی ہے, بالکل کاٹا بھی جانا چاہیے. کاٹنا لوگوں نے جنہوں نے روٹیاں پکانی ہیں, جلانی ہیں لکڑیاں. تو حکومت کا یہ کام ہے کہ متبادل ایندھن کے طور پر پیش کرے, لیکن ساتھ ساتھ مزید درخت بھی لگائے جائیں. دیکھیں درخت کا کام ہے, اس کو کاٹا بھی جاتا ہے اس سسٹم سے. ہماری ضرورت زندگی بنا ہائیڈل کے منصوبے بھی تو لگائے جا سکتے ہیں نا. جو ہائیڈل کے میں کہتا ہوں جتنا بجلی مفت پرووائڈ کشمیر میں جتنا اسکوپ ہائیڈل کا ہے, تیسرا شعبہ میں بول گیا, یہ بھی جو اس میں وفاقی حکومت کرتی ہے کام, تو لیکن یہ دو کام آزاد حکومت کر سکتی ہے. لوکل تو لیپاک ویلی میں بھی حکومت آزاد کشمیر نے ہائیڈل کے پروجیکٹ, چھوٹے پروجیکٹ لگا کے 50 میگا واٹ تک آزاد حکومت بھی لگا سکتی ہے چھوٹے پیمانے پر. اس سے زیادہ پھر ہمیں واپس کے ساتھ الزام کرنا پڑتا ہے. 50 سے زیادہ نہیں لگا سکتی. لیکن وہ بھی دیکھیں روزگار کے, ہم پہلے کہہ رہے تھے کہ روزگار کیسے دیا جائے. جب حکومتیں پالیسی بنائیں, ٹھیک ہے, اسی پہ ہم کیا ہماری حکومتیں آتی ہیں, نالی سڑک اس سے باہر نہیں نکل سکی. کوئی ویژنری لیڈر آئے, ہم دعا کرتے ہیں, امید کرتے ہیں. 5 سال قبل جب الیکشن ہو رہے تھے تو ہم اسی طرح ٹی وی پروگراموں میں گفتگو کر رہے تھے. دیکھتے دیکھتے 5 سال گزر گئے, 4-5 ماہ رہ گئے. اب ہم توقع کرتے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے ایسا لیڈر آئے, دیکھیں جو ہم مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو دکھا سکے یہ ہے آزاد کشمیر. بالکل صحیح ہے. 120 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ راشد صاحب خرچ ہو جاتا تو قسم سے یہ آزاد کشمیر کی سڑکیں سونے کی بن جاتی. ٹائم بھی چونکہ کم نہ رہا ہے. صاحب کیا کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر ماڈل اسٹیٹ کی طرف جا سکتا ہے؟
سر دیکھیں ہمارا چھوٹا سا قصہ ہے جی. سر صحیح بات ہے. میں آج آپ کو بتاتا ہوں آزاد کشمیر کا مختصر. مسئلہ ایک سیکنڈ کے اندر آزاد کشمیر کا مسئلہ ہماری حکومت ہے. اب آزاد کشمیر کی آبادی 40 لاکھ ہے. پڑھے لکھے نوجوان سے بات کرنے کا یہ ہے کہ اس کو تیاری کر کے آتا ہے. گجرانوالہ کی آبادی 50 لاکھ ہے. 1 ڈی سی 5 اے سی پورا ضلع چلاتے ہیں. ہمارے 40 لاکھ کے لیے 10 ڈی سی کمشنر تو پتہ نہیں کیا کیا ہے. صدر وزیر اعظم ایک عجیب وزراء کی طوفان بدتمیزی ہے. ظفر اب فوج. آپ یہ دیکھیں کہ آزاد کشمیر میں ڈیولپمنٹل بجٹ 20 ارب ہے. میں آپ کو بتاؤں 20 ارب ہے اور 100 ارب اس ڈیولپمنٹل بجٹ کو خرچ کرنے کے لیے حکومت کے کارکن ہیں. پوری دنیا میں ہمارا مذاق بنایا ہوا ہے کہ 20 ارب خرچ کرنے کے لیے 100 ارب کی حکومت رکھی گئی ہے. تماشا بنایا ہوا ہے. خدا کی قسم یہ نیپوٹزم ہے, یہ کرپشن ہے, یہ نااہلی ہے, یہ مس گورننس ہے, یہ مس ڈکلیریشن آف انٹرسٹ ہے. ان میں سے کسی کو عوام کی فلاح و بہبود ہی نہیں ہے. صرف اور صرف عوام کو یرغمال بنایا ہوا ہے. ان لوگوں نے برادریوں میں عوام کو یرغمال بنایا ہوا ہے. 20-28 خاندان ہیں جو آ کے سیاست کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی 2021 آنے دیں. 5 مہینے رہ گئے. گھوڑا بھی حاضر, میدان بھی حاضر, فوج بھی حاضر. یہ کہتے بہت شکریہ راجہ وقاص صاحب آپ کا, خواجہ متین صاحب آپ کا شکریہ. جی ناظرین, پروگرام آپ نے دیکھا اور آزاد کشمیر میں کام کرنے کی ضرورت ہے. سیاحت پہ اگر کام کیا جائے تو آزاد کشمیر ماڈل اسٹیٹ بھی بن سکتا ہے اور آزاد کشمیر کے نوجوانوں کو, آزاد کشمیر کے لوگوں کو روزگار بھی میسر آ سکتا ہے. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے